أمس چھ نانی یس نانی تو اس بیمار نو ڈائلس پیوان کر ڈائلس ہاں اس کے سوچ تم ساتھ ساتھ یا تھوڑا یو سمجھن تے زار کام پودر کرنے نہیں جو سانی سوری تو تو سین سوری یو سوری تو رکھ دے ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلے کہ دا وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کا اس اکاؤنٹ سے کوئی واسطہ نہیں ہے. جو بھی پیسہ آئے گا اس کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹلی آئے گا, ہمارا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. اگر کسی شخص کو یہ دیکھنا ہو کہ کیا واقعی یہ حقیقت ہے کہ اس لڑکی کو کتنی مصیبت آ چکی ہے, تو یہاں پہ آ سکتا ہے ان کے گھر اور دیکھ سکتا ہے کہ جتنی بھی جائیداد ان کو تھی وہ خاکستر ہو چکی ہے. تو ہم عوام سے مؤدبانہ اپیل کرتے ہیں کہ جو بھی شخص ان کے اکاؤنٹ میں پیسہ ڈالے وہ اس بات کا خیال رکھے کہ دا وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کو اس پیسے سے کوئی واسطہ نہیں ہے, یہ ڈائریکٹلی ان کے اکاؤنٹ میں جائے گا. تو جو بھی شخص ان کو مدد کرے اس وقت وہ یہ سمجھے کہ وہ ڈائریکٹلی ان کے لیے مدد کر رہا ہے. یہ بیٹی ہماری جو اس وقت مصیبت کی ماری ہے, تو اس سے آپ مدد کر رہے ہیں. ماہ مبارک کا عظیم متبرک مہینہ ہے, ہماری آپ سے التماس ہے کہ ان کے بھائی کا اکاؤنٹ ہے یہ جو اکاؤنٹ نمبر ہم آپ کو دے رہے ہیں, اس میں بھرپور اس میں آپ مدد کریں تاکہ مصیبت کی کڑی جو ہے وہ ٹل جائے.